زیادہ کہیں. حضور نور ہیں یا بشر؟ 1400 سال گزر گئے ہیں ابھی تک تمہیں پتہ نہیں لگا، تو تم آج تک کلمہ کس نبی کا پڑھتے رہے؟ یار یہ تو ایک اندھا بھی جانتا ہے کہ حضور کے والد کا نام کیا ہے عبداللہ، ماں کا نام کیا ہے آمنہ. بیٹے نور کے بھی اولاد ماں باپ ہوتے ہیں، کیا بے وقوفی والی باتیں کرتے ہیں. اگر میری جھینگا کے مسئلے میں، جھینگے کے مسئلے میں علماء دیوبند کا بھی یہی مسئلہ ہے. مولانا تقی عثمانی سے میں نے پوچھا تھا، انہوں نے فرمایا پہلے میں مکروہ سمجھتا تھا، میں اب اس کو حلال سمجھتا ہوں. میں خود جب بنگلہ دیش گیا تو وہاں کے بڑے بڑے علماء سے میں نے پوچھا تھا، چونکہ جتنا بنگالی مچھلی کو جانتا ہے نا اور کوئی نہیں جانتا، یہ ان کی نسلیں بھی جانتے ہیں. ان سے میں نے پوچھا بھی جھینگا مچھلی ہے یا کیڑا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں مچھلی ہے، مچھلی ہے تو حلال ہے. من مکہ حبیبی نور سطع المدینہ.